السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سعودی عرب میں موجود وہ تمام غیر ملکی افراد، آپ تمام حضرات کے لیے 2020 کے لحاظ سے ایک زبردست قسم کی خوشخبری آئی ہے جس کی تفصیلات میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ وہ افراد جو کہ اقاموں کے ٹیکسز یا دیگر فیملی ٹیکسز کے لحاظ سے پریشان ہیں، ان کے لیے ایک اہم خبر ہے جس کو آپ جان کر کافی خوش ہوں گے۔ سعودی وزارت خزانہ کی جانب سے کچھ اہم معلومات ابھی ملی ہیں کہ جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 2020 میں کوئی نئے ٹیکسز کا اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ فیملی ٹیکسز جو کہ 4000 ریال ہے، فی الوقت اس میں اضافہ نہیں ہوگا۔ امید یہ ہے کہ اس ٹیکس کو یا تو فکس کر دیا جائے گا یا اس میں اضافے کی کوئی خبر نہیں آئی ہے، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ فیملیز کے ساتھ سعودی عرب میں ابھی بھی مقیم ہیں یا وہ ٹیکس ختم ہونے کے بارے میں ابھی کوئی امید لگائے بیٹھے تھے، تو ان کے لیے بھی یہ خبر ہے کہ اس میں اضافہ ہونے کی کوئی خبر سعودی حکومت نے نہیں دی ہے۔ مزید انہوں نے یہ کہا ہے کہ 5% ٹیکس جو کہ سعودی حکومت نے بہت ساری اشیاء پر لگایا ہے، اس میں اضافہ نہیں کیا جائے گا، جو کہ سعودی حکومت کا اپنی عوام کے لیے ایک بہترین فائدہ ہے۔ لہٰذا میری یہ جو معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، یاد رکھیں ٹیکسز میں اضافہ اس سے ہی مہنگائی بڑھتی ہے اور اقاموں کا جو اس پہ بوجھ ہے غیر ملکی افراد پر، وہ اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ لہٰذا سعودی حکومت کا یہ فیصلہ کہ 2020 میں مزید نئے ٹیکسز نہیں ہوں گے، یہ تمام جو باتیں ہیں وہ بجٹ میں ڈیسائیڈ ہوئی ہیں، لہٰذا وہ آپ تمام حضرات سے شیئر کی جا رہی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے لازمی شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم۔